بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم فرینڈز۔ فرینڈز، میں ہوں یاسر تنویر اور آپ دیکھ رہے ہیں یاسر کمپیوٹر ٹیپس۔ فرینڈز، آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے کہ آئی سی سی چیمپئن ٹرافی، جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ سٹارٹ ہے اور آج اس کا فائنل ہے انڈیا اور پاکستان کا، جو کہ ایک بہت بڑا میچ ہے۔ تو دوستو، اکثر لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ بھائی ہم یوٹیوب پہ لائیو اسٹریمنگ دیکھنا چاہتے ہیں، مگر یوٹیوب پہ لائیو اسٹریم نہیں ہوتی۔ تو دوستو، اس کے لیے میں آپ کو بتا دوں کہ آپ کس طرح یوٹیوب پہ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک اپلیکیشن بھی ہے، میں آپ کو اس کے بارے میں بھی بتاؤں گا، اور ایک ویب سائٹ بھی ہے، اس کے بارے میں بھی بتاؤں گا۔ تو چلیے دوستو، شروع کرتے ہیں۔ دوستو، سب سے پہلے آپ یوٹیوب اوپن کریں، اور یہاں پہ سرچ میں اکثر لوگ یہاں پہ لکھتے ہیں لائف اسٹریم آئی سی سی چیمپئن۔ تو دوستو، اس طرح کچھ لکھ کے لوگ سرچ کرتے ہیں تو یہاں پہ کچھ سامنے آ تو جاتا ہے، لیکن ویڈیو جو ہے وہ کچھ زیادہ تر فیک ہوتی ہے۔ دوستو، آپ نے کرنا کیا ہے کہ آپ نے یہاں پہ سرچ میں لکھنا ہے پی ٹی وی اسپورٹ آفیشیل۔ دوستو، جیسے ہی آپ پی ٹی وی اسپورٹ آفیشیل لکھیں گے تو یہاں پہ اوپر آپ کو تین لائنیں نظر آئیں گی، آپ نے اس پہ کلک کرنا ہے، اور یہاں پہ لائیو پہ کلک کر کے آپ نے فلٹر اپلائی کرنا ہے۔ تو دوستو، جیسے ہی آپ اپلائی کریں گے تو یہ آپ کے سامنے سبھی لائیو آ گئے ہیں۔ یہاں پہ آپ نے یہ فرسٹ والے کو پلے کرنا ہے۔ دوسرا میتھڈ جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے اپنا پلے اسٹور اوپن کرنا ہے، اور یہاں پہ آپ نے سرچ کرنا ہے پی ٹی وی اسپورٹ۔ تو جیسے ہی دوستو آپ پی ٹی وی اسپورٹس لکھ کے سرچ کریں گے، آپ کے سامنے یہ اپلیکیشن آئے گی۔ میں نے اس کو آلریڈی ہی انسٹال کیا ہوا ہے، تو آپ نے اس کو انسٹال کرنا ہے، اس کے بعد اسے اوپن کرنا ہے۔ تو یہ تھوڑا سا ویٹ رہے گا۔ تو یہ دیکھیں دوستو، ابھی تیسرا میتھڈ جو ہے وہ دوستو یہ ہے کہ آپ نے اپنا براؤزر اوپن کرنا ہے۔ براؤزر اوپن کرنے کے بعد دوستو، یہاں پہ آپ نے لکھنا ہے ڈبلیو آئی سی کے ای ٹی ایٹس وکٹس ڈاٹ ٹی وی، یہ لکھ کے آپ نے دوستو سرچ کرنا ہے۔ تو جیسے ہی آپ لکھ کے سرچ کریں گے، یہ پی ٹی وی اسپورٹس والوں کی آفیشیل ویب سائٹ ہے، آپ نے اس کو اوپن کرنا ہے۔ تو اس کے بعد یہ کچھ اس طرح آپ کے سامنے آئے گا۔ آج کی ویڈیو امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ مزید اچھی ویڈیو کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، تاکہ میں آپ کے لیے اس طرح کی ویڈیو لے کے آتا رہوں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔